الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون صدق الله العظيم معزز سامعين الكرام بزرگوں اور دوستوں اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا اور ارشاد فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ کہ ہم نے انسان کو مکرم بنایا ہے بڑی عزت دی ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو جو یہ مقام اور مرتبہ عطا فرمایا اور یہ جو عزت عطا فرمائی یہ جو عظمت عطا فرمائی ہے جو دیگر حیوانات کو عطا نہیں فرمائی یہ انسان کی عقل کی وجہ سے ہے کہ انسان کو ایسا عظیم عقل عطا فرمایا کہ کسی دوسرے جاندار کو اللہ رب العزت نے ایسی عقل اسے عطا نہیں فرمائی اسی عقل کے ذریعے اسی ذہن کے ذریعے انسان آج دنیا کے اندر ترقی کر رہا ہے اور کتنا ترقی کر گیا کہ اس نے لوہے کو ہوا میں اڑا دیا ایسے ایسے راکٹ بنا دیے جو دنیا کے کونے کونے اور چپے چپے میں جاتے ہیں وہاں کے بارے میں معلومات حاصل کرتے ہیں ایسے ہوائی جہاز بنا دیے جو بغیر پائلٹ کے سفر کر سکتے ہیں مختلف چیزیں بنا دی کہ انسان جب اس کو سوچتا ہے تو تعجب کرنے لگتا ہے یہ سب کیسے ہوا اس عقل کی وجہ سے ہوا کہ عقل کا جب انسان نے صحیح انداز میں استعمال کیا تو اس نے ترقی کی اس نے کامیابیاں حاصل کی لیکن یہی عقل مند انسان اور ہوش و حواس رکھنے والا انسان جب اپنی اس عقل کو خراب کر لیتا ہے اور عقل کیسے خراب ہوتی ہے کہ پیشاب سے زیادہ گندی چیز شراب کو اپنی زبان پر ڈالتا ہے اپنے منہ میں ڈالتا ہے تو اس کی یہ عظیم عقل جس کی وجہ سے اسے اشرف المخلوقات قرار دیا گیا وہ انسان انسانیت کے جامے سے نکل جاتا ہے اور جانوروں میں اس کا شمار ہونے لگتا ہے بلکہ جانوروں سے بھی بدتر ہو جاتا ہے اسے ماں بہن کا فرق معلوم نہیں ہوتا بیوی بہن کا فرق معلوم نہیں رہتا جبکہ جانوروں کو اتنا تو احساس رہتا ہے یہ کیسے ہوتا ہے کہ جب وہ شراب کو اپنے منہ میں ڈالتا ہے نشہ آور چیزوں کا استعمال کرتا ہے تو اس کی عقل خراب ہو جاتی ہے دوستو نشہ اور شراب نوشی یہ ہر زمانے کے اندر ایسی چیز رہی ہے جس سے انسان جرم کی طرف مائل ہوتا ہے آج بھی دنیا کے اندر جو جرائم ہو رہے ہیں 50% سے زیادہ جرائم وہ ہیں جو شراب کی وجہ سے ہوتے ہیں شراب نوشی اور منشیات کے استعمال کی وجہ سے ہوتے ہیں کہ جب انسان شراب کا استعمال کرتا ہے دیگر ڈرگز وغیرہ کا استعمال کرتا ہے تو اس کے نشے کی وجہ سے پھر وہ بے مہار ہو جاتا ہے اور جرائم کے اندر ملوث ہو جاتا ہے زمانے جاہلیت کے اندر بہت زیادہ شراب پی جاتی تھی بلکہ یہ کہا جائے تو بے جانا ہوگا کہ جس طرح آج کولڈ ڈرنکس پینے کا رواج ہے اس زمانے میں اس سے زیادہ شراب لوگ پیتے تھے اور کیا بچے کیا عورتیں کیا بوڑھے کیا بڑے سب کچھ سب شراب کے اندر مبتلا تھے سب شراب کو پیتے تھے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے تو بالکل ابتدا میں شراب کو حرام قرار نہیں دیا گیا
اور جب شراب کو حرام قرار نہیں دیا گیا تو بہت سے جو مسلمان تھے وہ بھی شراب پیتے تھے، کیونکہ شراب کی حرمت نازل نہیں ہوئی تھی۔ جب صحابہ ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ المنورہ تشریف لے گئے تو بعض بڑے صحابہ جن میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور عرض کیا، اللہ کے رسول، شراب انسان کے مال کو بھی خراب کرتی ہے اور انسان کے عقل کو بھی خراب کرتی ہے، تو ہمارے لیے اس کا کیا حکم ہے؟ تو قرآن مجید کے اندر اشارتاً شراب کے بارے میں اللہ رب العزت نے حکم بیان فرمایا، شراب کی مذمت بیان فرمائی، شراب کو ایک بارگی حرام قرار نہیں دیا گیا، تدریجاً آہستہ آہستہ حرام قرار دیا گیا۔ پہلے اللہ رب العزت نے بیان فرمایا، ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا، عام طور پر شراب کھجور سے اور انگور سے بنتی ہے۔ اللہ رب العزت نے بیان فرمایا یہ دو اچھے پھل ہیں، اس پھل کے ذریعے تم دو چیزیں بناتے ہو، ایک تو تم شراب یا نشہ آور کوئی بھی چیز بنا لیتے ہو اور دوسرے اچھی روزی بناتے ہو۔ تو اچھی روزی رزق حسن کے مقابلے میں نشہ آور چیز کو رکھا گیا، گویا کہ وہ رزق حسن یعنی اچھی روزی نہیں ہے، اچھی استعمال کرنے والی چیز نہیں ہے۔ یہاں اشارتاً اللہ رب العزت نے شراب کی مذمت کو بیان فرمایا۔ اور پھر اس سے آگے چل کر جب صحابہ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تو یہ حکم نازل ہوا، یسألونک عن الخمر والمیسر، کہ لوگ آپ سے شراب اور جوئے کے بارے میں سوال کر رہے ہیں، قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس، آپ کہہ دیجئے کہ ان دونوں چیزوں میں، شراب میں بھی اور جوئے میں بھی، بہت بڑا نقصان ہے، تھوڑا فائدہ بھی ہے اس کے اندر۔ یہ شروع میں بیان کیا گیا، پہلے اس کی خرابیوں کو بیان کیا گیا، ڈائریکٹ حرام اللہ رب العزت نے قرار نہیں دیا۔ تو جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ رب العزت سے دعا کی، اللہم بیّن لنا فی الخمر بیانا شافیا، کہ اللہ ہمارے لیے شراب کے سلسلے میں واضح حکم کو نازل فرما۔ تو اس وقت اور ایک آیت نازل ہوئی جس میں نشے کی حالت میں نماز پڑھنے سے روکا گیا اور ارشاد ہوا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، کہ ایمان والو نماز کے قریب مت جاؤ جب تم نشے کی حالت میں ہو۔ تو جب یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے سامنے اس آیت کو بیان فرمایا، اور اس کو بیان فرمانے کے بعد ارشاد فرمایا کہ ایسا لگتا ہے کہ عن قریب اللہ رب العزت شراب کی حرمت کا حکم نازل فرمائیں گے، اس لیے اگر کسی کے پاس شراب ہے تو وہ شراب کو فروخت کر دے تاکہ اس کا سرمایہ ضائع نہ ہو۔ پھر اس کے بعد چند دنوں کے بعد آخری حکم اللہ رب العزت نے نازل فرمایا اور ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون، کہ ایمان والو، شراب، جوا، مورتیاں اور پانسے کے تیر، یہ سب کے سب گندگی ہیں، شیطان کے کام ہیں، اس سے بچو تاکہ تم کامیاب ہو۔ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت میں بڑے سخت انداز میں اور بڑے حکمت بھرے انداز میں شراب کی حرمت کو بیان فرمایا۔ شراب کی حرمت کو اللہ رب العزت نے شرک کے ساتھ بیان فرمایا، بت پرستی کے ساتھ جوڑا، کہ جس طرح بت پرستی حرام ہے، مورتی پوجا حرام ہے، اسی طرح تمہارے لیے شراب کا پینا بھی حرام ہے، جوئے کا کھیلنا بھی حرام ہے۔ اور پھر اس کے بعد بیان کیا اللہ رب العزت نے، فاجتنبو، کہ اس سے بچو، اس سے پرہیز کرو، یعنی اس سے بچنا، اس سے پرہیز کرنا یہ تمہارے لیے لازم ہے، اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا، لعلکم تفلحون، کہ اگر تم اس سے بچو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے۔ اور اسی آیت کے اگلے حصے میں اللہ رب العزت نے کس وجہ سے شراب کو حرام قرار دیا گیا اس کو بھی بیان فرمایا، کہ شیطان انسان کا ازلی دشمن ہے، وہ نہیں چاہتا کہ انسان فلاح کے راستے پر چلے، انسان کامیاب ہو جائے، وہ ہرگز نہیں چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ انسان لڑائی جھگڑے کے اندر پڑا رہے، اس کی گھریلو زندگی، ازدواجی زندگی خوشی اور خرم کے ساتھ نہ گزرے، اس کی یہی کوشش ہے۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے بیان فرمایا، انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء،
कि शैतान ये चाहता है कि तुम्हारे दरमियान नफरत डाल दे, तुम्हारे दरमियान दुश्मनी को डाल दे, ये शैतान का मकसद है। और देखिए माशरे का हाल देखिए, आज मुसलमानों का एक बहुत बड़ा तबका शराब नोशी के अंदर मुबतला है और मंशियात के इस्तेमाल में मुबतला है, और शराब से आगे बढ़कर हमारे नौजवानों का एक बड़ा तबका ऐसा है जो मुख्तलिफ तरह की नशा आवर चीज़ें हैं, वो गुटखे की शक्ल में हो या अलग अलग गांजे की शक्ल में हो, हीरोइन की शक्ल में हो, बहुत सी शक्लों में आज मार्केट में मिल रही हैं और नौजवान उसको इस्तेमाल कर रहा है, और उसके नतीजे में माशरे के अंदर जो खराबियाँ आ रही हैं वो भी हमारे सामने हैं। बात बात पर तलाक की नौबत, लड़ाई झगड़े, शराब के नशे में आकर मारपीट, बच्चों के सामने बीवी के ऊपर हाथ उठाना, मारना और इस तरह की बेशुमार चीज़ें हैं जिससे घरेलू जिंदगी खराब हो रही है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसको बयान फरमाया कि शराब की सबसे पहली खराबी यही है कि उससे तुम्हारे दरमियान बग़्ज़ और अदावत पैदा होगी, उससे दुश्मनियाँ पैदा होगी। और शराब का एक बड़ा नुकसान ये भी बयान फरमाया, वो यसुद्दुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, वो तुम्हें अल्लाह के जिक्र से और नमाज से भी रोके, कि जब शराब का आदी हो जाता है इंसान तो फिर वो अल्लाह के जिक्र की तरफ, अल्लाह की इबादत की तरफ मुतवज्जे नहीं होता, वो नमाजों का पाबंद नहीं रहता, नमाज की उसके नज़दीक कोई अहमियत नहीं रहती। और इतना बयान फरमाने के बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सख्त अंदाज में पूछा, फहल अंतुम मुंतहून, कि क्या तुम रुकने वाले हो या रुकने वाले नहीं हो। सख्त अंदाज में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सवाल किया कि क्या तुम रुकने वाले हो। फिर आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बयान फरमाया कि अल्लाह की और अल्लाह के रसूल की इत्तिबा, अल्लाह के और अल्लाह के रसूल की इताअत जरूरी है, और अल्लाह के और अल्लाह के रसूल की इताअत का तकाजा क्या है कि अगर कोई शराब नोशी में मुलव्वस है तो उसको छोड़ दे, और अगर वो शराब नोशी को नहीं छोड़ रहा है गोया कि अल्लाह की इताअत नहीं कर रहा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो इताअत नहीं कर रहा है। तो इतने सख्त अंदाज में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शराब की हुर्मत को बयान फरमाया, और जब यह आयत नाजिल हुई हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की जुबान मुबारक से ये अल्फाज निकले कि अल्लाह हम इससे बाज आ गए, हमने शराब के कारोबार को छोड़ दिया। तो कुरान मजीद में शराब के बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बयान फरमाया, और हदीस मुबारक अगर आप उठाकर देखें तो एक बहुत बड़ा ज़खीरा है शराब की हुरमत के बारे में, शराब की बुराइयों के बारे में, शराब की खराबियों के बारे में, जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। शराब के नुकसान को बयान करते हुए प्यारे आका मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि इससे इंसान का ईमान ख़त्म हो जाता है। कि इंसान के ईमान के ख़त्म होने का मतलब क्या है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि जिस वक्त एक शराबी शराब पीता है उस वक्त वो मुमिन नहीं रहता, उसके दिल से ईमान निकल जाता है, ईमान का नूर निकल जाता है। एक दूसरी हदीस में है कि जिस वक्त इंसान शराब पीता है उसके पेट से ईमान का नूर निकल जाता है। मतलब ये है कि अगर शराब को हराम ना समझे और हलाल जानकर पिए तब तो वो ईमान से निकल ही जाएगा, ईमान से दायरा ईमान से वो खारिज हो जाएगा, काफिर हो जाएगा। लेकिन अगर हराम जानकर ही पिए, हलाल ना समझे लेकिन वो पीता रहे, तब भी ईमान का जो नूर है वो नूर उसके दिल से निकल जाएगा, और फिर अगर वो तौबा कर ले तो फिर वो ईमान के दायरे के अंदर आ जाएगा, क्योंकि तौबा की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। एक हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, ला यदखुलुल जन्नत मुदमिनुल खमर, कि जो शराब का आदी है वो जन्नत के अंदर दाखिल नहीं होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज के सफर पर तशरीफ ले गए तो रास्ते में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने दो प्याले पेश किए, एक में दूध था और एक के अंदर शराब थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध वाले प्याले को उठाया, पसंद फरमाया, तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, आपने फितरत सलीमा को पसंद किया है, अगर आप शराब को उठाते तो आपकी उम्मत गुमराह हो जाती। इससे पता चलता है कि शराब ये गुमराही का जरिया है। शराब अखबतुल खबाइस यानी सारी बुराइयों में सबसे बड़ी बुराई है, इसको उम्मुल फवाहिश कहा गया है, सारी बुराइयों की जड़ कहा गया है। हदीस में इसे अकबरुल कबाइर कहा गया है यानी सारे कबीरा गुनाहों में सबसे बड़ा गुनाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद रिवायत में है कि बड़े बड़े सहाबा जमा हुए जिसमें हजरत अबू बकर सिद्दीक हैं, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं और दीगर सहाबा हैं, और उनके दरमियान इस बात पे मुज़ाकरा चल रहा है कि सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है।
تو اس وقت حضرت عبداللہ ابن عمر راوی ہے وہ بیان فرماتے ہیں کہ صحابہ کے درمیان یہی طے ہوا کہ سب سے بڑا گناہ وہ شراب نوشی ہے, شراب کا پینا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پرانے زمانے کے واقعات کو بیان فرمایا کہ جس شراب کا کیا نقصان ہوتا ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہے, اس واقعے کو بیان فرمایا, بڑا عبرتناک واقعہ ہے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ بنی اسرائیل کے اندر ایک شخص تھا, بڑا عبادت گزار تھا, اپنی عبادت گاہ بنا رکھی تھی الگ, لوگوں سے ملنا جلنا نہیں رکھتا تھا, عبادت میں اپنی عبادت گاہ میں لگا رہتا تھا. وہیں قریب میں ایک عورت رہتی تھی, اس کا بڑا محل تھا, مالدار عورت تھی. اس نے اپنے خادم کو بھیجا کہ جا کر اس عابد کو بلا کر لائے. تو وہ شخص اس عابد کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ ہماری جو مالکہ ہے اس کو ایک معاملے میں آپ کی گواہی کی ضرورت ہے, کوئی مقدمہ چل رہا ہے اس میں آپ کی گواہی کی ضرورت ہے. تو اس عابد نے سوچا کہ مخلوق خدا کے کام آنا چاہیے, اگر میری گواہی سے کسی کا کام بنتا ہے تو یہ نیک کام ہے, اس کام کے اندر شامل ہونا چاہیے. چنانچہ اس اچھے ارادے سے وہ اپنی عبادت گاہ سے نکلا اور اس محل کے اندر داخل ہوا. خادم کے ساتھ وہ محل میں داخل ہو رہا ہے, محل کے کئی دروازے ہیں, بڑے دروازے سے داخل ہوا, جیسے اندر گیا بڑے دروازے کو پیچھے سے بند کر دیا گیا. آگے اندر جیسے جیسے جا رہا ہے پیچھے سے دروازے بند کیے جاتے رہے, اور آخر میں جب پہنچا تو دیکھا وہاں پر ایک عورت بیٹھی ہوئی ہے, ایک چھوٹا سا معصوم بچہ ہے, ایک شراب کی بوتل رکھی ہوئی ہے. اور اس عورت نے کہا کہ میں نے تمہیں یہاں پر کسی معاملے میں گواہی کے واسطے نہیں بلایا, بلکہ میں نے تو تمہیں اس لیے بلایا ہے کہ تین کاموں میں سے کوئی ایک کام کرو, یا تو میرے ساتھ زنا کرو, یا پھر اس بچے کو قتل کر ڈالو, یا پھر اس شراب کو پی لو. ان تین کاموں کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے, پیچھے دیکھ لو سارے دروازے بند ہو چکے ہیں, تم یہاں سے بھاگ نہیں سکتے, اور اگر نہیں کرو گے تو باہر میں چلا کر یہ اعلان کروں گی کہ تم نے میرے ساتھ زیادتی کی کوشش کی ہے, پھر اس کے بعد عوام تمہارا کیا حال کرے گی یہ تم اچھے سے جانتے ہو. اب یہ شخص بڑا پریشان ہوا اور دیکھنے لگا کہ تینوں بڑے گناہ ہیں. اب اس نے سوچا کہ ان تینوں میں سے بڑا گناہ کون سا ہے جس کو چھوڑا جائے, اور درجے کے اعتبار سے کم تر گناہ کون سا ہے. زنا بہت بڑا گناہ ہے, اور پھر اس کے بعد بچے کا قتل کرنے کی طرف توجہ کی تو کہا یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے. سب سے چھوٹا گناہ اسے شراب ہی نظر آیا کہ شراب وہ صرف اپنے تک ہی محدود رہے گی, یہ سوچ کر اس نے شراب کے بوتل کو اٹھا لیا اور شراب پی لی. اور جب شراب پی اس کی وہ عقل جو اس کے ذہن و دماغ کے اندر تھی, اس کے جسم کے اندر تھی, وہ ختم ہو گئی, عقل کے اوپر شراب غالب آ گئی, نشے کے اندر آ گیا وہ. اب وہ گناہوں سے بچنے کے واسطے اس نے شراب کو اختیار کیا تھا, جب شراب پی لیا تو اس نے بچے کو بھی قتل کر ڈالا, اور پھر اس کے بعد اس عورت سے زنا میں بھی ملوث ہو گیا شراب کی وجہ سے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ یہ ام الفواحش ہے, ساری برائیوں کی جڑ ہے. اس نے تو یہ سوچا کہ وہ شراب پی کر بچ جائے گا, لیکن جب اس ایک برائی میں وہ مبتلا ہوا تو اس کی وجہ سے دیگر جو دو بڑی برائیاں تھیں اس کے اندر بھی مبتلا ہو گئے. اور ایک حدیث میں ایک واقعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ بنی اسرائیل کے زمانے میں ایک بادشاہ تھا, جابر بادشاہ تھا, اس نے ایک شخص کو بلایا جو یہودی تھا, اس کو بلایا اور اس سے کہا کہ یہ چار کاموں میں سے کوئی ایک کام کرو ورنہ تمہیں پھانسی پر چڑھا دیا جائے گا. اور وہ چار کاموں میں سے تین کام تو وہی تھے جس کا اس حدیث میں بھی تذکرہ آیا کہ یا تو زنا میں ملوث ہو, یا بچے کو قتل کر ڈالو, یا پھر شراب پی لو, اور چوتھی چیز کا اضافہ ہے یا تو پھر تم خنزیر کا گوشت کھاؤ. یہودیوں کے یہاں بھی خنزیر کا گوشت حرام ہے, وہ بھی خنزیر کا گوشت نہیں کھاتے. تو اب اس نے گناہوں کی طرف توجہ کی تو اس کو بھی شراب نوشی سب سے کمتر دیکھی, اس نے شراب پینے کو اختیار کیا, اور جب شراب پیا تو پھر باقی ساری برائیوں کے اندر بھی مبتلا ہوا. اس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے بیان فرمایا تاکہ شراب کی جو برائی ہے اور اس کے جو برے اثرات ہیں اس سے انسان واقف ہو. آج لوگ شراب نوشی کے اندر ملوث ہیں, بہت بڑا طبقہ مسلمانوں کا شراب نوشی کے اندر ملوث ہے, اور نوجوان, سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ نوجوان اس کے اندر ملوث ہوتے جا رہے ہیں, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے سخت انداز میں شراب کے بارے میں بیان فرمایا. آپ نے تو یہاں تک بیان فرما دیا اس زمانے میں کہ جو شراب کے برتن ہیں ان, یعنی جن برتنوں میں شراب کبھی استعمال کی گئی ہے ان برتنوں کو بھی استعمال نہ کرو. یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان
بیان فرمایا کہ جس دسترخوان پر شراب لائی جا رہی ہو چاہے وہاں تم نہ پی رہے ہو اس دسترخوان کے اوپر بھی نہ بیٹھو، یعنی ایسی دعوتوں میں بھی شریک نہ ہو جن دعوتوں کے اندر شراب پیش کی جاتی ہے۔ اتنے سخت انداز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ لیکن آج ہمارا حال کیا ہے، مسلمانوں کا حال کیا ہے کہ جس چیز سے روکا گیا ہے شریعت مطہرہ کے اندر، اس چیز کی برائی نظروں کے اندر نہیں ہے، ذہن و دماغ کے اندر نہیں ہے، اور اس کے اندر ملوث ہیں۔ بعض شوقیہ ملوث ہوتے ہیں اور پھر عادت پڑ جاتی ہے، اور بعض شوقیہ ملوث نہیں ہے، اب عادت ان کی پڑ چکی ہے اور کہتے ہیں کہ بھائی ہم چھوڑنا چاہتے ہیں لیکن اب چھوٹتی نہیں ہے، یعنی اب شراب کے اتنے عادی ہو گئے کہ اب شراب ہم چھوڑ نہیں سکتے۔ یہ بالکل لچر عذر ہے اور بیکار کی بہانہ بازی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو صحابہ موجود ہیں، جیسا کہ ابھی گزرا کہ بہت سے صحابہ شراب پیتے تھے کیونکہ شراب کی حرمت نازل نہیں ہوئی تھی، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ میرے سوتیلے والد حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس بہت قیمتی قیمتی اور پرانی شرابیں ہوتی تھی، بہت سے بڑے صحابہ آتے، محفل جمتی اور شراب کا دور چلتا، اور میں انہیں شراب ڈال کر گلاس میں پیش کرتا، جام پیش کرتا۔ ایک مرتبہ اسی طرح شراب کی محفل لگی ہوئی ہے اور وہاں میرے سوتیلے والد حضرت ابو طلحہ موجود ہے، دیگر صحابہ موجود ہیں، انہیں میں شراب پیش کر رہا ہوں کہ کسی نے آ کر کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر شراب کی حرمت نازل ہو چکی ہے۔ حضرت انس بیان فرماتے ہیں کہ میرے والد محترم کے ہاتھ میں جام تھا، ان کا جام وہیں پر رک گیا، اور انہوں نے کہا کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر شراب کی حرمت نازل ہو چکی ہے تو یہ جتنے مشکیزے شراب کے رکھے ہوئے ہیں اور یہ جتنے مٹکے رکھے ہوئے ہیں ان سب کو ضائع کر دیا جائے، اور جس کا جام جہاں پر تھا وہیں سے واپس آ گیا، اس کے بعد ایک بھی قطرہ ان کے حلق کے اندر نہیں گیا۔ وہ بھی شراب کے عادی تھے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمان جب ان کے کانوں کے اندر پہنچا تو انہوں نے یک لخت اس کو چھوڑ دیا۔ حضرت نافع ابن کیسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میرے والد حضرت کیسان شراب کے بہت بڑے تاجر تھے، مسلمان تھے اور شراب کا کاروبار کرتے تھے، شراب کی حرمت نازل نہیں ہوئی تھی۔ ملک شام گئے شراب کا بڑا اسٹاک لانے کے واسطے، اور اس زمانے میں ملک شام جانا اور آنا اس میں مہینوں لگ جاتے تھے، وہ ایک مہینے کے بعد واپس لوٹے اور اپنی زندگی کی پوری پونجی اس شراب میں لگا دی، پورے سرمایے سے قیمتی شراب ملک شام سے خرید کر مدینۃ المنورہ پہنچے، بڑے بڑے مٹکے، بڑے بڑے مشکیزے، قیمتی شراب لے کر پہنچے۔ مدینے میں جیسے ہی پہنچے کسی نے بتلایا کہ تم شراب لے کر آ رہے ہو اور یہاں شراب کی حرمت نازل ہو چکی ہے، پریشان ہو گئے کیونکہ پوری پونجی، پورا سرمایہ، پورا پیسہ اس شراب میں لگا چکے تھے۔ دوڑتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے اور پوچھا، اللہ کے رسول، کیا شراب کی حرمت نازل ہو چکی ہے؟ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شراب حرام ہو چکی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں شراب حرام ہو چکی ہے۔ تو انہوں نے سوال کیا، اللہ کے رسول، میں نے اپنا پورا سرمایہ لگا دیا ہے، کیا میں اسے غیر مسلموں کو بیچ سکتا ہوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شراب حرام ہو چکی ہے، اس کا بیچنا بھی حرام ہے، اس کا کاروبار کرنا بھی حرام ہے۔ پیشانی پر کوئی بل نہیں آیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان تھا، فوراً واپس آئے اور پورا اسٹاک جہاں پر تھا، پورا شراب کا جو خزانہ ان کے پاس تھا، آئے اور مٹکوں کو انہوں نے توڑ دیا۔ بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ جس دن شراب کی حرمت نازل ہوئی، مدینے میں شراب پانی کی طرح بہ رہی تھی، سڑکوں پر، گلیوں پر جس طرح کی موسلا دھار بارش ہوتی ہے تو گلیوں میں اور راستوں پر اور سڑکوں پر پانی بہتا ہے، اس طرح اس دن مدینے کی گلیوں میں شراب بہ رہی تھی کیونکہ لوگ شراب کے مٹکے توڑ رہے تھے، شراب کو پھینک رہے تھے۔ تو انہوں نے اس طرح شراب کو چھوڑا کیونکہ اللہ کے حکم کے آگے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے آگے، فرمان کے آگے وہ کسی چیز کو نہیں دیکھتے تھے۔ جب اس چیز کو بیان کیا جاتا ہے تو بعض لوگ کہتے ہیں بھائی وہ بڑے لوگ تھے، وہ صحابہ تھے، ہم کہاں ان کے مقام و مرتبے تک پہنچ سکتے ہیں۔ دوستو، آپ کو اس زمانے کے واقعات بھی ملیں گے۔ حضرت جگر مراد آبادی رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے نام سنا ہوگا، اردو کے بہت بڑے شاعر تھے، مراد آباد کے تھے، اور بہت بڑے شرابی، شراب بہت زیادہ پیتے تھے، ہمیشہ 24 گھنٹے شراب کے نشے میں مست رہتے تھے۔ لیکن اللہ رب العزت نے بہت غضب کی آواز دی تھی، سریلی اور میٹھی آواز، کہ جس سے بڑے بڑے مجمع کو قابو کر لیا کرتے تھے۔ نشے میں اتنے مست ہوتے تھے کہ خود چل کر مشاعرہ گاہ میں، اس مجلس میں، جلسے میں نہیں پہنچ پاتے تھے، لوگ اٹھا کر انہیں مشاعرے میں لاتے اور اسٹیج پر بٹھا دیتے اور پھر پورے مشاعرے کو وہ قابو میں کر لیا کرتے تھے۔
اللہ نے ہر ایک کی توبہ کا وقت مقرر فرمایا, ان کی بھی توبہ کا وقت ہوا. حضرت حکیم الامت رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ پر توبہ نصیب ہوئی, ان کی مجلس میں گئے اور جب توبہ کی توفیق ہوئی کہا میرے لیے چار دعائیں کر دیجیے. پہلی دعا یہ ہے کہ میں شراب چھوڑ دوں, دوسری دعا یہ ہے کہ میں آپ دعا کریں کہ میں مجھے داڑھی رکھنے کی توفیق مل جائے, تیسری دعا یہ ہے کہ میں حج کے اوپر چلا جاؤں, اور چوتھی دعا وہ خاتمہ بالخیر ہو جائے, ایمان پر خاتمہ ہو جائے. دعاؤں کے اثر ظاہر ہوئے, شراب کو فوراً چھوڑ دیا. وہ عام آدمی تو تھے نہیں, انٹرنیشنل شاعر تھے. جب پتا چلا جگر مراد آبادی جو ہے بیمار ہے شراب چھوڑنے کی وجہ سے, بڑے بڑے ڈاکٹر بلائے گئے اور سب ڈاکٹروں کا یہی مشورہ ہے کہ آپ کی جو بیماری ہے شراب اچانک چھوڑ دینے کی وجہ سے ہے, آپ شراب پیئے آپ صحیح سالم ہو جائیں گے. انہوں نے ایک سوال کیا ڈاکٹروں سے کہ اگر میں شراب کو پیتا رہا تو کتنے سال زندہ رہوں گا؟ انہوں نے ان کی صحت کے اندازے سے کہا 8-10 سال تو اور آپ زندہ رہیں گے, اور اگر آپ نے شراب کو چھوڑ دیا بہت جلد آپ کا خاتمہ ہو جائے گا. تو انہوں نے بڑی عجیب بات کہی کہ اللہ کی نافرمانی میں میں 8-10 سال جو ہے زندہ رہوں اس سے بہتر ہے کہ اللہ کی فرما برداری کرتے ہوئے مجھے ابھی موت آ جائے, اور شراب کو ہاتھ نہیں لگایا. اور پھر ان کے واقعات دیکھیے, اس کے بعد کئی سال تک زندہ رہے, صحیح سالم رہے. اور پھر اس کے بعد حج کے لیے راستہ کھل گیا, اور اس زمانے میں ممبئی سے پانی کے جہاز سے حج کے واسطے جاتے تھے, داڑھی بھی چھوڑ دی, حج کے واسطے روانہ ہو گئے اور حج کا سفر ہو گیا. حج سے جب واپس ممبئی تشریف لائے, حج کے سفر میں کبھی چہرے کو دیکھنے کا موقع نہیں آیا کہ آئینے میں چہرے کو دیکھا جائے. جب ممبئی میں پہنچے وہاں پر آئینے میں اپنے چہرے کو دیکھا اور داڑھی کو دیکھا تو ایک شعر کہا, چلو دیکھ آئیں جب تماشا جگر کا, چلو دیکھ آئیں تماشا جگر کا, سنا ہے وہ کافر مسلمان ہوگا. اب انہوں نے وہ شہر بمبئی کے اندر کہا ہے, اور وہاں سے وہ ٹرین سے مراد آباد کے واسطے روانہ ہوئے. وہ مراد آباد نہیں پہنچے, اس سے پہلے ان کا شہر وہاں پہنچ چکا ہے. مراد آباد اسٹیشن پر اترے, ایک ٹانگے پر بیٹھے, رکشے پر بیٹھے, اور رکشہ چلانے والا ان کا وہی شہر پڑ رہا ہے جو وہ ممبئی میں کہہ کر آئے ہیں. ان سے پہلے وہ شہر یہاں پر پہنچ چکا, اس سے پوچھا کس کا شہر ہے, تو اس نے کہا جگر مراد آبادی کا ہے, اور خود جگر مراد آبادی پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ان کو پہچانتا نہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے, بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان اگر پختہ ارادہ کر لے, تہیا کر لے, تو اس کے لیے راستے کھل جاتے ہیں, اور اگر پختہ ارادہ ہی نہ ہو, نیت ہی نہ ہو, تو پھر اس کے واسطے ہزار بہانے ہیں اور انسان پھر اس برائی سے بچنے کی کوشش نہیں کرتا. اس لیے خاص طور پر یہ ذمہ داری ہے, اور جو بڑے حضرات ہیں ان کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ شراب نوشی کو ختم کرنے کے واسطے, اور صرف شراب نوشی ہی نہیں, ہمارا نوجوانوں کا ایک بڑا طبقہ جو دیگر منشیات کے اندر ملوث ہے, خاص طور پر گٹکے کی وجہ سے کتنی بیماریاں. انسان بہت سے نقصانات ایسے ہوتے ہیں کہ جانے انجانے میں انسان نقصان اٹھا لیتا ہے, لیکن کچھ نقصان ایسے ہیں کہ آپ دکان سے جب لینے جا رہے ہیں وہاں سخت انداز میں ایسی خطرناک تصویر اس گٹکے کے اوپر اور دیگر جو چیزیں ہیں اس پر ایسی بنی ہوئی ہیں کہ انسان کو دیکھ کر کراہیت آ جائے. اس میں لکھا ہوا بھی ہے کہ یہ کینسر تک پہنچانے والا ہے, اس کے باوجود وہ جان بوجھ کر اس نشے کو اور اس خراب چیز کو اپنے منہ میں ڈال رہا ہے, جبکہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بیان فرمایا لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, کہ اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو. اللہ رب العزت نے سختی سے منع فرمایا ہے, اور کتنے لوگوں کی زندگیاں اس سے خراب ہو رہی ہیں, اس کے باوجود بھی لوگ اس کے اندر ملوث ہیں. تو اس میں سرپرستوں کی, بڑے حضرات کی یہ ذمہ داری ہے, اور جو تنظیمیں ہیں ان کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ ان سب چیزوں کو ختم کرنے کے کیا اسباب ہو سکتے ہیں جس کو اختیار کیا جائے, کون سے وسائل ہو سکتے ہیں جس سے نوجوانوں کو بچایا جائے. اس کو ہر ایک کو اس کے بارے میں فکر کرنے کی ضرورت ہے, ہر شخص کو فکر کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ معاشرہ اسی طرح تباہی کے راستے کے اوپر چلتا رہے گا. جب قرآن مجید میں اور حدیث مبارکہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے سخت انداز میں اس کو بیان فرمایا ہے, اور کوئی مذہب ایسا نہیں ہے جس کے اندر صراحت کے ساتھ شراب کی اجازت دی گئی ہو, اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم خود بھی ان سب چیزوں سے, ان برائیوں سے بچے, اور دوسروں کو بھی بچانے کی کوشش کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک بیان فرمایا کہ اگر شراب کا عادی بیمار ہو جائے تو تم اس کی عیادت کے واسطے بھی تشریف نہ لے جاؤ, اس کی عیادت کے واسطے نہ جاؤ. مطلب اتنے سخت انداز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. اور ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جو مدمن الخمر, شراب کا عادی ہے, 40 دن تک اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی, یعنی ایک مرتبہ شراب پیا 40 دن تک اس کا اثر رہتا ہے, 40 دن کی نمازیں اس کی قبول نہیں ہوتی, اور آخرت کا جو عذاب ہوگا
ہولناک عذاب. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان فرمایا کہ جہنم کے اندر ایک نہر ہے جس کا نام ہے نہر الغوطہ, غوطہ نام ہے, اور وہ نہر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اتنی خطرناک ہے کہ دنیا کے اندر جو زانیہ اور فاحشہ عورتیں ہیں ان کی شرمگاہ سے خون اور پیپ نکلے گا اور اس سے وہ نہر بہے گی اور اتنی خطرناک بدبو ہوگی کہ جہنم میں جو دوسرے جہنمی ہوں گے, دوسرے گناہوں کی وجہ سے عذاب میں مبتلا ہوں گے, وہ اس بدبو کی وجہ سے اس سے پناہ مانگے گے, اپنی سزا کو بھول جائیں گے, اور جو شرابی ہے اس شرابی کے منہ کے اندر وہ پیپ ڈالی جائے گی. ذرا تصور کرے کیسی خطرناک سزا ہوگی. اللہ رب العزت ہماری اور پوری امت مسلمہ کی اس سے حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.